نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الطلاق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا صدق الله العظيم. میں نے کسی موقع پر یہ عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں یہ مکی اور مدنی صورتوں کا جو مزاج ہے اس میں جو ایک فرق ہے اس کی تاثیرات میں جو فرق ہے واقعی یہ ہے کہ وہ اس دورہ قرآن ہی میں سمجھ میں آتی ہیں. ورنہ آدمی جب پڑھتا ہے تھوڑا تھوڑا کرتا ہوا پڑھتا ہے تو وہ ساری چیزیں اس تیزی کے ساتھ اس سیکوینس کے ساتھ سامنے نہیں آتی. بہرحال مکی قرآن کی اپنی ایک شان ہے, مدنی صورتوں کا اپنا ایک رنگ ہے. اس کو میں نے تعبیر کیا تھا کہ دو جنتیں ہیں قرآن میں, جنتان, ایک مکی جنت ہے ایک مدنی جنت ہے. تو ہم مدنی جنت کی سیر کر رہے ہیں. 8 سورتیں ہم پڑھ چکے ہیں, اب جو آخری 2 سورتیں رہ گئی ہیں اس گلدستے کی, یہ دونوں نہایت حسین جوڑے کی شکل میں ہیں. یہاں جو علامت ہے جوڑا ہونے کی, وہ پہلے تو ایک ہے ظاہری. دونوں سورتیں شروع ہوں گی, سورہ طلاق بھی سورہ تحریم بھی, یا ایھا النبی یا ایھا النبی. دوسری یہ کہ دونوں کا موضوع جو ہے وہ اسلام کا معاشرتی نظام ہے. اسلام کا معاشرتی نظام اور خاص طور پر آئلی نظام, آپ کو معلوم ہے اس کی اتنی اہمیت ہے کہ سورہ بقرہ سے بات شروع ہوئی, 4 رکوع وہاں پر مفصل انہی موضوعات پر آئے, پھر سورہ نساء میں مفصل بحثیں آئیں, پھر یہ کہ سورہ نور میں, سورہ احزاب میں, پھر مجادلہ میں ہم نے دیکھا کہ ایک مسئلہ آ گیا زہار کا, اور اب یہاں پر 2 سورتیں مکمل آ رہی ہیں اس 10 سورتوں کے مجموعے میں بھی. تو اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ اس آئلی قوانین کا اور معاشرتی جو ویلیوز ہیں اسلام کی, ان کی کتنی اہمیت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک. ان میں جو 2 جوڑے کے جو یہ 2 فرد ہیں, تو گھریلو زندگی میں 2 امکانی صورتیں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو معتدل, معتدل تو یہ ہے کہ جو اللہ کے حقوق ہیں ان کو فائق رکھا جائے, اس کے نیچے جو اللہ نے حق شوہر پر بیوی کا رکھا ہے وہ بیوی ادا کرے, جو بیوی پر شوہر کا حق ہے جو فرض ہے وہ شوہر جو ادا کرے. تو یہ فرائض اور حقوق کا ایک توازن ہے جو اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے. اگر یہ توازن خوبصورتی سے چل رہا ہے, حدود اللہ جو ہیں وہ ٹوٹ نہیں رہی ہیں, کہیں اس میں کوئی رخنہ پیدا نہیں ہو رہا ہے, شوہر بھی بیوی بھی اپنے فرائض دینی کو ادا کرنے میں لگے ہوئے ہیں, چاہے ان میں ہائر لیول پر جا کر تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے, جو عام زندگی ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. نماز عورت کو بھی پڑھنی ہے مرد کو بھی پڑھنی ہے, زکوٰۃ مرد کو بھی دینی ہے عورت کو بھی دینی ہے, روزہ عورت کو بھی رکھنا ہے مرد کو بھی رکھنا ہے, حج جو ہے وہ فرض ہے. اس کے بعد دعوت و تبلیغ میں آگے تھوڑا سا فرق ہو جائے گا کہ عورتوں کا دائرہ محدود ہو جائے گا, وہ مردوں میں جا کے دعوت و تبلیغ نہیں کریں گی, خواتین میں کریں یا اپنے محرم مردوں میں کریں, لیکن فرضیت قائم رہتی ہے. اور اس سے اوپر جا کر تیسرے لیول پر اور ذرا بالواسطہ ان کا معاملہ ہو جاتا ہے, مردوں کے ذریعے سے وہ اقامت دین کی جو میدان کے اندر معاملے ہیں, جنگیں ہیں اور میدان میں جا کر مقابلے ہیں, وہاں ان کا جو رول ہے وہ بالواسطہ ہو جائے گا. ان کے بیٹے, ان کے بھائی, ان کے شوہر, شوہروں کو زیادہ سے زیادہ وہ آزادی دیں, انہیں ریلیو کریں اپنے بوجھ سے, اولاد کی پرورش کا بھی سارا بوجھ اپنے اوپر لے لیں, شوہر کا حصہ جو ہے وہ بھی خود ادا کریں تاکہ شوہر یکسو ہو کر اپنا زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے اقامت دین کی جد و جہد میں لگا سکے. تو یہ ہے, یہ تو ہے نارمل جو چاہیے. اب اب نارملٹی یا ادھر ہوگی یا ادھر ہوگی. ایک طرف کو ہوئی, فرض کیجئے لیفٹ کی طرف ہو گئی, اس کی معنی کیا ہے کہ مزاج نہیں مل رہا, ہر وقت کی چک چک ہے, خام خواہ جو ہے گھر جو ہے اس کے اندر اختلاف ہی اختلاف ہے, ہر وقت کی لڑائی چل رہی ہے, تو اس میں اس سے بہتر ہے طلاق ہو جائے. وہ ہے طلاق, سورہ طلاق, کہ خام خواہ اس قسم کے مسئلوں میں. لیکن یہ کہ طلاق جو آخری شکل ہے اس کے کچھ حدود ہیں, قیود ہیں, ضوابط ہیں, قواعد ہیں, قوانین ہیں, ان کی پوری پابندی ہو. جیسا کہ سورہ نساء میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ اگر وہ علیحدہ ہو جائیں تو اللہ دونوں کو غنی کر دے گا, اس کو بھی اور اس کو بھی. اس کے لیے بھی کوئی بہتر شوہر کے لیے بہتر کوئی بیوی عطا کر دے گا, اور اس بیوی کو کوئی شوہر بہتر عطا کر دے گا.
ایک دوسری انتہا یہ ہوتی ہے کہ شوہر اپنی بیویوں کی اتنی دل جوئی کرے، اتنی ان کی جو ہے پیمپرنگ جس کو کہتے ہیں کرے، کہ اس میں حدود اللہ بھی ختم ہو جائیں، شریعت کے تقاضے بھی ختم ہو جائیں، شریعت کے احکام بھی کہیں جو ہیں پامال ہو جائیں. سب سے بڑھ کر یہ کہ جو اپنے فرائض ہیں دعوت و اقامت دین کی جد و جہد کو ان کو ادا نہ کر سکے، تو اہل و عیال کا اتنا لحاظ، یہ غلط ہے. تو دو انتہاؤں کو یہاں پر لیا گیا ہے. پہلی انتہا میں بھی بات کی گئی حضور سے، دوسری میں بھی، اگرچہ پہلے کا سوال حضور کے لیے ہے ہی نہیں. حضور نے نہ کوئی طلاق دی نہ آپ کو طلاق دینے کی اجازت تھی، اس لیے کہ آپ کی ازواج مطہرات جو ہیں وہ تو امت کے لیے ماؤں کی حیثیت سے ہیں، اور سورہ احزاب میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ کسی اور سے بعد میں نکاح نہیں کر سکتی تھیں، تو طلاق دینے کا سوال نہیں. اسی لیے آپ کو چار کی جو وہ حد ہے، لمٹ ہے، اس سے بھی آگے بڑھ کر مزید نکاح کرنے کی اجازت دی گئی تھی. بہرحال یہ رب دیکھ لیجئے گا. اب آ کے ہم چلتے ہیں، وقت کی کمی کے پیش نظر زیادہ تمہید میں وقت نہیں لینا چاہتا. ان صورتوں پر میرے بڑے مفصل دروس موجود ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، اے نبی جب آپ لوگ اپنی عورتوں کو طلاق دیں. اب دیکھیے، یا ایھا النبی واحد، طلقتم النساء فوراً جمع کا صیغہ، اس لیے کہ حضور سے تو یہ متعلق ہی نہیں ہے. حضور کو تو مسلمانوں کے نمائندے کی حیثیت سے اور معلم کی حیثیت سے اور ہادی کی حیثیت سے خطاب کیا گیا، اصل میں مسلمانوں سے ہے کہ جب تم طلاق دو اپنی بیویوں کو، فطلقوهن لعدتهن، تو ان کی عدت کے حساب سے طلاق دو. عدت جو ہے وہ ایک تو یہ کہ طہر میں طلاق دی جائے، حیض کی حالت میں نہ ہو، اور پھر یہ ہے کہ اگر دینی ہی ہے تو پھر اس کے بعد بھی جو طلاق دی جائے وہ بھی پھر طہر کی حالت میں دی جائے. اس طریقے سے جو بھی قوانین ہیں، وہ احصوا العدۃ، عدت کا پورا لحاظ رکھو. وہ عدت اس طریقے سے بھی ہے کہ متعلقہ جو ہے جو عدت اس کی ہوگی اس کے اندر وہ کوئی اور شادی نہیں کر سکتی، البتہ عدت پوری کرنے کے بعد وہ آزاد ہوگی. عدت اس اعتبار سے بھی ہے کہ اگر طلاق رجعی ہے تو وہ اسی عدت کے اندر شوہر واپس طلاق لے، وہ واپس اپنی بیوی کو لوٹا سکتا ہے. اور اگر وہ ایک یا دو طلاقیں تھیں، طلاق بائن ہو گئی ہے، ان کے درمیان سیپریشن ہو چکی ہے، تب بھی وہ بغیر کسی اور حلالے وغیرہ، جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ عورت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی اور سے نکاح کرے پھر وہ طلاق دے تو سابق شوہر سے اس کا نکاح ہو، بلکہ یہ کہ وہ دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں اگر صرف دو طلاقوں کے بعد عدت ختم ہوئی تھی. تو یہ تمام قواعد و ضوابط ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو جو تمہارا رب ہے. لَا تُخْرِجُوهُنَّ مِن بُيُوتِهِنَّ، انہیں مت نکال باہر کرو ان کے گھروں سے کہ بس غصے میں آئے ہوئے ابھی طلاق بھی، نکل جاؤ میرے گھر سے. یہ نہیں، یہ قتل غلط بات ہے. اس کی عدت ہے اور اس عدت کے اندر وہ تمہارے ہاں رہ سکتی ہے، تمہیں رکھنا ہے اسے اپنے ہاں. وَلَا يَخْرُجْنَ، وہ خود بھی نہ نکلے. إِلَّا أَن يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ، البتہ اگر کوئی کھلی بے حیائی کی بات ہوئی ہے، کوئی بدکاری کی ہے عورت نے، وہ معاملہ اور ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی سختی کی جائے، عام حالات میں نہیں. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کے حدود ہیں. وَمَنْ يَتَعَدَّى حُدُودَ اللَّهِ، اور جو اللہ کے حدود سے تجاوز کرے گا، فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، تو اس نے تو اپنے اوپر بڑا ظلم کیا. لَا تَدْرِي لَعَلَّ اللَّهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا، تمہیں نہیں معلوم کہ شاید اس کے بعد اللہ تعالیٰ کوئی نئی صورت پیدا کر دے. غصے میں آ کے ایک طلاق دی، بیوی ابھی عدت کے اندر گھر ہی میں ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ غصہ ختم ہو جائے اسی میں، ایک ہی طلاق دی تھی، رجوع کر لیا جائے، اللہ تعالیٰ کیا پتا ہے. اور کوئی حالات ایسے پیدا ہو جائیں، نئی صورت پیدا ہو جائے کہ اس سے آگے بات بگڑے ہی نہ. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، البتہ جب عدت پوری ہو گئی ان کے جو میعاد ہے، فام سے، اب تمہیں فیصلہ کرنا ہوگا. فام سے کہنا بھی معروف اور فارق ہونا بھی معروف، یا تو اب طے کر لو کہ اگر رجوع کرنا ہے تو بس اپنے گھر میں روکو، لیکن بھلے طریقے سے، یہ نہیں کہ انہیں ستانے کے لیے کہ جو روک لیا جائے. اور فارق ہونا، یا پھر ان کو چھوڑ دو، ان سے علیحدگی اختیار کر لو، وہ بھی بالمعروف، بمعروف دستور کے مطابق بھلے طریقے سے. وہ اشہدو ذوی عدل منکم، اور اس رجعت اگر تم رجوع کر رہے ہو تو دو اپنے گواہوں، دو اپنوں میں سے جو معتبر لوگ ہوں جن پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، انہیں گواہ بنا لو کہ میں نے طلاق دی تھی، اب میں اس کو رجوع کر رہا ہوں، تو یہ دو گواہ اس کے ہیں. وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، اور یہ گواہی قائم کرو اللہ کے لیے. ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ، یہ ہے جو جس کی نصیحت کی جا رہی ہے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، اس شخص کو کہ جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. جیسے ہم نے دو جگہ دیکھا کہ حضور کا اسوہ حسنہ ہے، لیکن کس کے لیے؟ اپنی جگہ تو وہ اسوہ حسنہ کاملہ ہے، لیکن اس سے استفادہ کون کرے گا؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا،
حضرت ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں بھی اسوہ ہے. کس کے لیے؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر. اسی طرح یہاں فرمایا ذالک یوعظ بہ, یہ وعد اور نصیحت تو کی جا رہی ہے, لیکن کس کے لیے؟ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. اب اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں یہ بڑا عجیب مقام ہے اس اعتبار سے قرآن کا, عجیب کے معنی کیا ہے؟ دل لبھانے والا, حسین. یہاں اللہ کے تقویٰ کا جو مقام اور مرتبہ واضح کیا جا رہا ہے اللہ کی نگاہ میں, اگر واقعتاً حقیقی تقویٰ ہے, صحیح تقویٰ ہے, قلب کا تقویٰ ہے, جیسے کہ حضور فرماتے تھے اپنے دست مبارک سے تین مرتبہ آپ نے اشارہ کیا اپنے سینہ مبارک کی طرف, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا, تقویٰ یہاں ہوتا ہے. دل میں تقویٰ ہے تو تقویٰ ہے, باقی لباس اور وضع قطع یہ ساری متقیوں کسی بنا لی اور اندر کا معاملہ نہیں ہے تو یہ بہروپ ہے, یہ تقویٰ نہیں ہے. لیکن حقیقی تقویٰ ہو تو پھر اس کا کیا مقام ہے؟ اب دیکھیے پہلی بات آ رہی ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو شخص اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ اس کے لیے راستہ پیدا کر دے گا, جہاں بالکل نظر نہیں آئے گا کہ کوئی راستہ, اللہ راستہ پیدا کر دے گا. بالکل نظر نہیں آ رہا تھا موسیٰ کے ساتھیوں کو کہ اب کیسے بچیں گے, پیچھے لشکر آ گئے, آگے سمندر ہے, اللہ نے راستہ پیدا کیا. خود حضرت ابو بکر کا جو حال ہو گیا تھا کہ حضور اگر انہوں نے ذرا بھی دیکھ لیا نیچے اپنے قدموں کی طرف بھی نگاہ ڈالی تو ہم نظر آ جائیں گے, آپ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, راستہ نکالتا اللہ. پھر حضور گئے طائف لیکن وہاں سے خالی ہاتھ آئے, مدینے میں اللہ نے خود ہی کھڑکی کھول دی, چھ آدمی ایمان لے آئے, آپ گئے ہی نہیں اور وہاں انقلاب بھی آ گیا. عظیم. اس اعتبار سے اللہ مخرج پیدا کرتا ہے, تم صحیح طریقے پر چلتے رہو, تقویٰ اختیار کرو, صحیح راستے پر جدوجہد کرو, یہ کام اللہ پر چھوڑو, کب اسے منظور ہے اس کا کامیاب ہونا؟ جب ہوگا وہ راستہ ایسا کھول دے گا کہ تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اسے رزق دے گا وہاں سے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. اقامت دین کی جد و جہد ہو, غلبہ دین کی جد و جہد ہو, اپنے آپ کو اجن صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی اس کا فیصلہ کرنا ہو تو سب سے بڑی رکاوٹ آتی, کھائیں گے کیا؟ تو اللہ تو کہتا ہے راضی میں ہوں, ہے ایمان اور یقین اس پر, کر کے دیکھو تو صحیح, اس پر اعتماد تو کرو. لیکن یہ کہ اس پر اعتماد کرنا, توکل, بڑی مشکل بات ہے. وہ تو جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی اعتماد ہوگا, اور گہرا ایمان ہوگا گہرا اعتماد ہوگا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. یہ تو ابھی تقویٰ والے کی بات ہے کہ وہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اسے ملے گا بھی نہیں, اور جس نے اللہ پر توکل کر لیا تو وہ اس کے لیے بہت کافی ہو جائے گا. توکل کر کے تو دیکھو, حسبہ وہ اس کے لیے کافی ہے. یہاں تک فرمایا ہے حدیث میں, من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ, اگر کوئی مسلمان اپنے کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگ رہا ہے, اپنا وقت صرف کر رہا ہے, اللہ اس کی ضرورت پوری کرنی شروع کر دیتا ہے. فکر ماں درکار ماں آزار ماں, کار ساز ماں بے فکر کار ماں, یہ فارسی شاعری کے اندر یہ دینی حقائق ہیں. کار ساز ماں بے فکر کار ماں, میرا کارساز میرے کاموں کی فکر کر رہا ہے, میں نے اپنے آپ کو اس کے کام کے لیے لگا دیا. وہ دنیا میں بھی ذرا سا بھی کوئی شریف انسان ہوگا, آپ اس کے ہو جائیں, وہ آپ کو چھوڑ دے گا پھر کہیں؟ شرافت ہو, مروت ہو اس میں, آپ اللہ کے بن کر تو دیکھیے, پھر وہ کارساز ہے. کارساز ماں بے فکر کار ماں, فکر ماں در کار ماں آزار ماں, جب میں اپنے معاملات کی فکر خود کرتا ہوں, کوئی نہ کوئی ٹھوکر کھاتا ہوں, کوئی نہ کوئی غلطی کرتا ہوں, آزار اپنے سر کے اوپر پیدا کر لیتا ہوں. اپنے آپ کو حوالے کرو, اس کا نام ہے تفویض الامر الی اللہ, افوض امری الی اللہ, ان اللہ بصیر بالعباد, ان اللہ بالغ امرہ, اللہ تعالیٰ تو اپنا معاملہ تو پورا کر کے ہی رہتا ہے, وہ تو دین کو غالب کرنا ہے, کرنا ہی ہے, کون اس کے اندر نفع کما گیا کون محروم رہ گیا یہ ان کی قسمت ہے. ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی اور عبد الرحمن ابن عوف یہ اپنی بازی جیت گئے, ابو جہل ابو لہب محروم رہ گئے, یہ تو اب ان کا معاملہ ہے, اللہ تو اپنی بات پوری کرا دے گا, اور اس دنیا کے ختم ہونے سے پہلے پہلے پورے کرہ ارضی پر اللہ کا دین غالب ہوگا, یہ ہونا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ تم اس بہتی گنگا میں کو ہاتھ دھونے کو تیار ہو یا نہیں, یا تم محرومین کی فہرست میں اپنے آپ کو لانا چاہتے ہو. بس
अपना तन मन धन लगा दो इसके अंदर, तुम्हारी हड्डियों का चूरा होकर भी उस नई तामीर की बुनियादों में अगर लग जाए तो बहुत बड़ी कामयाबी है। قد جعل الله لكل شيء قدرا, बहुत उमदा मकाम है, अल्लाह ने हर चीज़ के लिए एक अंदाज़ा मुकर्रर किया हुआ है, कब अल्लाह की मदद आएगी ये भी उसने तय किया होता है। यू हैव टू क्वालिफाई, प्री क्वालिफिकेशन कंडीशंस हैं तब मदद आएगी, यूं नहीं आती मदद। अपना सब कुछ लगा दो फिर कहो कि अल्लाह मेरी 15 बरस की कमाई कल मैदान में मैंने जो डाली हुई है, 15 बरस की कमाई, दिन की और रात की कोशिशें हैं मेरी, सुबह और शाम की कोशिशें हैं मेरी, 15 बरस वो मैदान में मैंने ला के डाल दी, तब पुकारो अल्लाह को। अपना माल बचा के रखना है, अपने मुस्तकबिल को भी बचाना है, अपनी औलाद को भी बचाना है, और अल्लाह का दिन गालिब हो जाए कहीं नाम लिखा के किसी जमात में शामिल होकर बड़ा तीर मार दिया, गोया कि अल्लाह ताला तो जानता ही नहीं कितनी कंट्रीब्यूशन है, कितना इशार है, कितनी कुर्बानी है, कितना वक्त है, कितनी मेहनत है, अल्लाह जानता है। बाकी उसने हर चीज़ का एक अंदाज़ा मुकर्रर किया हुआ है। अब उसके बाद फिर आ रहा है वही तलाक का मामला, वल्लाहि यइसना मिनल महीज़ मिन निसाइकुम, और तुम्हारे यहाँ की वो ख़वातीन के जिनका हैज का सिलसिला बंद हो चुका हो, मायूस हो चुकी हो हैज से, इधर तब तुम फ़ैद्दतुहुन्ना सलासतु अशहर, अगर इसमें कोई शक भी हो तो फिर 3 महीने इद्दत हो जाएंगे। अब हैज तो आ नहीं रहा कि 3 तोहर और 3 हैज का कोई हिसाब किया जाए। वल्लाहि लम यहिज़्न, और वो अभी बचपन में निकाह हो गया क्योंकि हो जाता था, और अभी बच्ची को जो है वो अभी अय्याम शुरू ही नहीं हुए हैं, तो अब उनकी इद्दत कैसे होगी अगर उनको तलाक दे दी गई, तो उनके लिए भी ये कि 3 महीने। व उलातुल अहमाल अजलहुन्ना यदा हमलहुन्ना, और जो हामिला हो उनकी फिर इद्दत यह है कि वो वज़ हमल हो जाए, बच्चे की पैदाइश हो जाए, उसके बाद वो उनकी जो है इद्दत ख़त्म होगी। ये भी हो सकता है कि पूरे 8 महीने लग जाए, 9 महीने लग जाए, 4 महीने हो, 6 हो, वल्लाह आलम। वमन यत्तकिल्लाह, फिर देखिए तकवा, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, जो अल्लाह का तकवा इख्तियार करता है अल्लाह उसके कामों में आसानी पैदा कर देता, फसल यस्सरहू लिलयुसरा, ज़ालिक अम्रुल्लाह अंज़लहू इलैकुम, ये अल्लाह का हुक्म है जो उसने नाजिल कर दिया है तुम्हारी तरफ, अल्लाह ये जिम्मेदारी ले रहा है अपने ऊपर। वमन यत्तकिल्लाह युकफ्फिर अन्हु सय्यिआतिह, और जो अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा अल्लाह ताला उसकी बुराइयों को, अब ये आखरत का मामला हो रहा है, उसकी बुराइयों को, उसके गुनाहों को उसके नामा आमाल से धो देगा। व योज़िम लहू अजरा, और उसके लिए बहुत बड़ा अजर और सवाब है जो अता करेगा। अस्करूहुन्ना मिन हैसु सकलतुम मिन वुजदकुम, अब किसी औरत को तलाक दी है, एक तलाक दी है, इद्दत में रखना है घर में, वो पहले आ चुका है, लेकिन घर में ऐसा ना हो कि कहीं किसी मुलाजमा की कोठड़ी में डाल दो उसको। अस्करूहुन्ना मिन हैसु सकलतुम, वहीं रखो जहाँ तुम रहते हो, मिन वुजदकुम, जो भी तुम्हारी जो मकदूर है उसके मुताबिक, उसी स्टेटस के साथ। वला तुदारूहुन्ना लितुदय्यिकू अलैहिन्ना, और उन्हें कोई तकलीफ ना पहुंचाओ कि उन पर तंगी कर दो कि वो खुद ही जल्दी से रवाना हो जाए, घर छोड़ के निकलने पे मजबूर हो जाए। व इन कुन्ना उलात हामिलिन, और अगर वो हामिला हो, फानफिकू अलैहिन्ना, तो अब उनके ऊपर खर्च करो, उनका नान नफका वो तुम्हारे जिम्मे है। हत्ता यदान हमलहुन्ना, यहाँ तक कि फिर वो वज़े हमल से फारिग हो जाए। फ़ैन अर्ज़ाना लकुम, फिर अगर वो तुम्हारे लिए, तुम्हारे बच्चा तो तुम्हारा है, उसको अगर दूध पिलाती हैं, फ़ातूहुन्ना उजूरहुन्ना, तो उन्हें उनका अजर और उनका बदला अता करो। वातबिरू बैनकुम बिमारूफ, और आपस में मशवरा कर लिया करो बड़े भले तरीके से, अगर तलाक भी हो गई कोई बात नहीं, इंसान तो है ना, इंसानी सतह पर, अब शोहर बीवी नहीं रहे लेकिन इंसान तो है, इंसानी सतह के ऊपर बात कर ली जाए। वातबिरू बैनकुम बिमारूफिन व इन तासर तुम, और अगर कहीं ऐसी जिद्दम जिद्दा हो जाए कि बीवी कहे मैं तो दूध नहीं पिलाती या कोई और मसला हो, फसतुर दो लहू उखरा, तो फिर कोई और औरत जो है उसको दूध पिलाए, ले युनफिक जू साथ ही मिन साथ ही, अब इस तमाम मामले में जो भी शौहर है वो खर्च करे, जो वसत वाला है वो अपनी वसत के मुताबिक खर्च करे, जो उसका भी सता अल्लाह ने उसे दी है उसके मुताबिक। वमन कुदर अलैहि, और जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने रिज़्क़ की कोई तंगी रखी है, नाप तोल कर दे रहा है, कोई फरावानी नहीं है, फल युनफिक मिम्मा आताहुल्लाह, तो वो खर्च करे उसमें से जो अल्लाह ने उसको दिया है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला मा आताहा, अल्लाह ताला किसी जान को जिम्मेदार नहीं बनाएगा मगर उसी हद तक जो कुछ के उसने उसे दे रखा है। कुशादगी दी है तो अपनी उस बीवी जो है मुतल्लका उसके ऊपर तुम रखो कुशादगी रखो, तंगी है तो ठीक है उस हिसाब से, तो अल्लाह तो जानता है। सय्यजअलुल्लाहु बादा उस्रिन युस्रा, यकीनन अल्लाह ताला जो है उसके लिए सख्ती के बाद आसानी भी पैदा कर देगा।
وَقَائِيَ مِنْ قَرْيَةٍ أَتَتْ أَمْرَ رَبِّهَا، اور کتنی ہی بستیاں ایسی ہیں جنہوں نے اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی، وَرُسُلِهِ، اور اپنے رسولوں سے سرتابی کی، ان کا کفر کیا، فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا، تو ہم نے پھر ان سے محاسبہ کیا، ان کا بہت شدید محاسبہ، اور ہم نے ان پر آفت ڈالی اور عذاب بھیجا ان پر، بہت بڑا عذاب، فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا، پھر ان بستیوں نے اپنے معاملے کی پوری سزا جو ہے بھگت لی، وَكَانَ عَاقِبَتُ أَمْرِهَا خُسْرًا، اور یقیناً جو ابھی عاقبت والا معاملہ آنے والا ہے، ان کے معاملے کا جو ابھی عاقبت ہے وہ تو پھر بڑے ہی ٹوٹے والا معاملہ ہے، أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بڑے شدید عذاب کو تیار کیا ہوا، فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، تو اے ہوش مندو اللہ کا تقوی اختیار کرو، وہی تقوی جس کے اوپر چار مختلف طور سے بات ہو چکی ہے، الذین آمنوا، اے وہ ہوش مندو جو ایمان بھی لے آئے ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، قد انزل اللہ الیکم ذکرا، اللہ نے تمہاری طرف ذکر نازل کر دیا ہے، یہ آج بڑی اہم ہے، ذکر کی آگے وضاحت آ رہی، ذکر سے مراد کیا ہے، رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور، رسول کے جو پڑھ رہا ہے آیات اللہ کی تم پر، تمہیں سنا رہا ہے، اور وہ آیات بینات ہیں تاکہ نکالے وہ تمہیں، ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اندھیروں سے نور کی طرف، تو ذکرہ، قد انزلنا الیکم ذکرہ، اور ذکرہ کی وضاحت، رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات، یہی بات پھر آگے جا کے سورہ بینہ میں آئے گی، ابھی صرف نوٹ کر لیجئے، پھر جا کر بات پوری واضح وہاں ہوگی، وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، اور جو کوئی اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے، اور نیک عمل سے مراد ایمان کے جملہ تقاضے، اب نیک عمل جب مکے میں جب تک تھے حضور، نیک عمل کیا تھا، ابھی شراب بھی حرام نہیں ہے، جوا بھی حرام نہیں ہے، سود بھی حرام نہیں ہے، پہلے 10 برس نماز پنج گانا بھی نہیں ہے، اس وقت نیک عمل کا کیا مطلب ہے، اللہ پر ایمان اور اس کی دعوت، اور تکلیف آئے تو استقامت اور جھیلنا، نماز آئی تھی رات کو کھڑا رہ کر اللہ کے سامنے، اس وقت کا نیک عمل یہ تھا، اب جیسے جیسے آیا مدینے میں آ گئے، اب جہاد ہے، قتال ہے، انفاق ہے، مال خرچ کرو، اب روزہ بھی فرض کیا گیا، اب نماز پنج گانا بھی جو ہے 2 سال پہلے ہو چکی ہے، اب تمہارے اوپر زکوٰۃ بھی ایک نصاب کے حساب سے آ گئی ہے، عشر بھی آ گیا ہے، اب یہ ہے، تو جس وقت دین کا جو تقاضا ہے وہ پورا کرنا، جملہ تقاضے، وہ عمل صالح ہے، ہمارا تصور یہ ہوتا ہے جہاں قرآن میں عمل صالح آیا، نماز روزہ ذکر کی اذکار، یہ ہمارے ذہن میں آتا ہے، ہم اس کو پڑھتے ہیں اپنے ذہن میں صرف ان چیزوں کے حوالے سے، جبکہ عمل، جدوجہد، محنت، وہ ہر جگہ جو حکم ہے جس وقت کا حکم ہے، وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، وہ داخل کرے گا ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی اور اس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش، ابدا، قد احسن اللہ له رزقا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بڑا عمدہ رزق فراہم کیا ہے، اب ایک آیت آ رہی ہے جو آیات متشابہات میں سے ہے، تاحال، اللہ الذی خلق سبع سماوات، جیسے تو یہ کہ 7 آسمانوں کا معاملہ بھی میں بار بار عرض کرتا رہا ہوں کہ ابھی آیات متشابہات میں شمار ہوگا، وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے ہیں اور زمین میں سے بھی اتنی ہی ویسی ہی، گویا کہ زمینیں بھی کوئی 7 زمینیں ہیں، اب اس پر یہ ہے کہ مختلف مفسرین نے اپنے اپنے اندازے، زمین کے 7 طبقات ہیں یا کچھ اور، لیکن بہرحال ابھی ہم نہیں سمجھ سکیں گے، کوئی 7 زمینیں بھی ہیں، کسی وقت آ کر یہ حقیقت منکشف ہو جائے گی، یتنزل الامر بینہن، اور یہ آسمان اور زمین کے درمیان اللہ کا امر نازل ہوتا ہے، جیسا کہ ہم پڑھا ہے سورہ سجدہ میں، یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره 1000 سنه مما تعدون، یہ 1000 سال کی اللہ تعالیٰ کی ایک پلاننگ ہوتی ہے، آسمان سے زمین کی طرف اس کا فیصلہ جو ہے وہ آتا ہے، فرشتے لے کر آتے ہیں، تنفیذ ہوتی ہے، اور پھر یہ کہ وہ امر جو ہے اٹھا لیا جاتا ہے، اب اگلے 1000 سال کا دوسرا امر ہے جو اللہ کی طرف سے اگلے دن کا لیے طے ہو چکا ہے، لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تمہیں اس کا یقین رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، میں نے یہ بات عرض کی ہے کہ 2 صفات اللہ کی ہیں جس میں یہ انتہائی اہمیت کے ساتھ، عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ،
ان دو صفات کا تو مراقبہ اتنا گہرا ہونا چاہیے کہ کبھی شک نہ آنے پائے کسی چیز کے بارے میں. وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. دیکھیے دوسری بھی آ گئی علم, اور یہ کہ اس نے ہر شے کا اس کے علم کا احاطہ کیا ہوا ہے, نہ اس کی قدرت سے باہر کچھ ہے نہ اس کے علم سے باہر کچھ ہے. اب یہ دوسری سورت بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورت التحریم, یعنی یہ معاملہ کہ بیویوں کی محبت یا ان کے جذبات کا لحاظ اور پاس یا ان کی دلجوئی میں کوئی کام آپ ایسا کر بیٹھیں کہ جو شریعت میں جائز نہیں, یا شریعت کا کوئی جائز کام ہے وہ آپ اس کو نہ کرنے کی قسم کھا لیں. اب ظاہر بات ہے کہ حضور کے لیے یہ تو ممکن نہیں تھا, قطعاً کا کوئی سوال ہی نہیں کہ آپ اپنی کسی بیوی کی محبت کی وجہ سے یا دلجوئی کی وجہ سے کسی حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں. لیکن دو تین واقعات ایسے ملتے ہیں کہ حضور نے اپنی بیویوں کی دلجوئی کے سلسلے میں کوئی چیز جو آپ کے لیے اصلاً حلال تھی اس کے بارے میں قسم کھا لی کہ اب یہ میں استعمال نہیں کروں گا, اس پر پکڑ آ گئی ہے. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیوں آپ حرام ٹھہرا رہے ہیں اپنے اوپر وہ شے جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے؟ تب تغی برداتا ازواجک, کیا آپ چاہتے ہیں اپنی بیویوں کی رضا جوئی؟ واللہ غفور الرحیم. اب دیکھیے یہ تیور بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو بھی ہے ناپسندیدگی. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی برداتا ازواجک واللہ غفور الرحیم. اللہ غفور الرحیم ہے, اللہ نے معاف فرمایا, اللہ نے آپ کی خطا سے درگزر کیا. قد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم, اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایسی قسموں کا کھول دینا جو ہے اس کا راستہ معین کر دیا ہے. فرض میں یہ بھی سمجھا گیا, لازم ٹھہرایا ہے, یعنی کوئی غلط قسم کھا لی ہے تو اس فرض ہے کہ اسے توڑ دیا جائے, لیکن توڑنے کا کفارہ ہے, ایسے نہیں توڑ دیا جائے گا. وہ بھی پوری آیت جو ہے وہ سورہ مائدہ کے اندر آ چکی ہے, گویا کہ اب آپ یہ اپنی قسم توڑیے اور وہ کفارہ ادا کیجیے. واللہ مولاکم, اللہ تمہارا مولا ہے, مددگار ہے, پشت پناہ ہے. وہو العلیم الحکیم, اور وہ سب کو جاننے والا ہے, کمال حکمت والا. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. آج اپنی کسی زوجہ محترمہ کو کوئی بات بتائی, اسرہ اسرار سے خفیہ طور پر, راز کے طور پر, میں ان تفاصیل میں نہیں جا رہا کہ واقعات کیا تھے ورنہ بہت دیر لگ جائے گی, بات سمجھنی چاہیے, باقی یہ کہ آپ تفسیروں میں دیکھ سکتے ہیں. تو آپ نے کوئی بات اپنی کسی ایک زوجہ محترمہ کو بتائی اور کہا دیکھو یہ کسی اور سے کہنا نہیں, یہ میرا راز ہے. فلما نبات نہیں, جب انہوں نے اس کو ظاہر کر دیا, عورتوں کے کہتے ہیں پیٹ ہلکے ہوتے ہیں اس معنی میں کہ راز رکھنے اپنے پاس, بہت سے مرد بھی عورتوں کی طرح کے ہوتے ہیں, ان سے کوئی چیز چھپائی نہیں جاتی, نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد, لیکن یہ کہ عام طور پر یہ عورتوں کی کمزوری شمار ہوتی ہے. تو ازواج مطہرات سے بھی اس کا صدور ہوا ہے. فلما نبات بھی, جب انہوں نے اسے ظاہر کر دیا, وہ اظہرہ اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم سے مطلع فرما دیا کہ وہ راز نہیں رہا ہے, راز آپ کی ان اہلیہ نے فاش کر دیا. عرف بعضہ, تو حضور نے کچھ تو ان کے سامنے ظاہر کر دیا. وعرض عن بعض, بات پوری ان کو نہیں بتائی, بعض جو ہے روک لی. فلما نبہ بھی, تو جب انہوں نے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتایا, قالت من انبا کا ہذا. اب ایک طرز عمل تو یہ ہوتا کہ فوراً ندامت ہوتی کہ ہاں حضور مجھ سے غلطی ہو گئی, میں واقعتاً آپ کا راز جو ہے وہ میں رکھ نہیں سکی اور مجھ سے بے دھیانی میں بے خیالی میں بات نکل گئی. ایک دوسرا یہ ہے من انبا, آپ کو کس نے بتایا؟ یہ انداز جو ہے, دیکھیے عام بیوی عام شوہر کے درمیان اس میں کوئی حرج نہیں, لیکن جیسا کہ سورہ حجرات میں ہم پڑھا ہیں, اے لمو, جان لو اچھی طرح, ان فیکم رسول اللہ. اے عائشہ, اے حفصہ, یہ تمہارے شوہر ہی شوہر نہیں ہے, یہ اللہ کے رسول ہیں. طرز عمل تمہارا جو ہے ان کے ساتھ بہت محتاط ہونا چاہیے, بہت محتاط ہونا چاہیے. من انبا کا, آپ کو اس نے بتایا؟ قال نبانی العلیم الخبیر, جواب میں بھی غصہ ہے حضور کا, مجھے اس نے بتایا جو العلیم ہے اور خبیر ہے, جو سب کچھ جاننے والا ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے. اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے. اس کی تعبیر میں اہل تشیع ایک انتہا کو نکل گئے, ہمارے عام مفسرین نے بھی انہی کی روش اختیار کی ہے, لیکن مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کا میں کم از کم اپنی ذات پر بہت بڑا احسان سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے تعبیر کی ہے اور وہ عربی زبان کا جو اسلوب ہے اس کے اعتبار سے 100% درست ہے. ان تتوبا اللہ فقط سغت قلوب و کما, اگر تم دونوں, اب ظاہر بات ہے کہ ایک اہلیہ کا نے راز چھپایا جو دیا گیا تھا دوسری اہلیہ, حضور کی دوسری اہلیہ کو, کہا جاتا ہے حضرت حفصہ نے یہ معاملہ کیا, حضرت عائشہ کو بتا دیا.
ان دونوں کے تعلقات بہت اونچے تھے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور کے ہاں جو مقام اور مرتبہ تھا ابو بکر کا اور عمر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اس کے حوالے سے ہی پھر ازواج مطہرات میں بھی خود بخود غیر شعوری طور پر یہ احساسات ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے ان تتوبہ اللہ، اگر تو اب تم دونوں اللہ کی جناب میں توبہ کرو، فقط سغت قلوبکما، اس کا ترجمہ کیا تو تمہارے دل ٹیڑھے ہو چکے ہیں. یہ اہل تشیع کا ترجمہ ہے، ازواج مطہرات سے انہیں بالعموم قد ہے، حضرت عائشہ سے بہت سخت ہے، لیکن یہ عام ازواج مطہرات سے. اس کا ترجمہ صحیح یہ ہے کہ اگر تم اللہ کی جناب میں توبہ کرو تو تمہارے لیے یہی مناسب ہے، اور تمہارے دل تو مائل ہو چکے ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے ناز والے نیاز کیا جانے. اب یہ ماننا جو ہے یہ ذرا کڑا گزر رہا ہے کہ حضور مجھ سے غلطی ہوئی، آپ مجھے معاف کر دیجئے، اور وہ بھی اس لیے کہ معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ میاں تمہارے دل میں تو بات اب آ چکی ہے، بس تم مان نہیں رہے ہو، دل میں تو تم نے بات سمجھ لی ہے، تم اگر ایسا کرو تو یقیناً تمہارے لائق ہے. یہ انداز ہے یہ، اور یہ بہت سی مثالیں دے کر انہوں نے واضح کیا، اور میں اسے بہت بڑا احسان مانتا ہوں. ان تتوبہ الی اللہ فقط سغت قلوبکما، اللہ کی جناب میں اگر توبہ. اچھا، سغل کا ایسا لفظ ہے یہ عربی زبان کا جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، مالا الا مالا عن، میلان سے، مالا کے بعد الا ہوگا کسی شے کی طرف میلان، توجہ اس کا ہونا، دل کا ادھر رجحان ہونا، اور مالا عن کسی چیز سے نفرت ہو جانا. لفظ ایک ہی ہے، مال میلان، الا اور عن. رغب الا رغب عن، راغب ہوا اس شے کی طرف اور راغب ہوا اس چیز سے، متنفر ہو گیا اس چیز سے. لفظ ایک ہی ہے رغبت. اس طرح سغب کا لفظ ہے، تو سغب جو ہے دونوں طرف جاتا ہے، تمہارا دل تو مائل ہو ہی گیا ہے، کس طرف مائل ہو گیا ہے، یعنی وہ واقعتاً اپنی خطا کا احساس ہو گیا ہے تمہارے دلوں کو، اب صرف یہ ہے کہ زبان سے بھی اس کا اعتراف کرو. جیسے کہ حضرت آدم کو احساس ہو گیا تھا اپنی خطا کا، تو اللہ تعالیٰ نے الفاظ سکھا دیے تھے، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. یہ ترجمہ ہے اس آیت کا صحیح صحیح. ان تتوبا الی اللہ فقط سغت قلوبکما و ان تظاہرا علیہ، اور اگر اب جیسے کہ قاعدہ ہے عام طور پر حضور کی بھی کوئی ہلکا سا سہم اگر ہو جاتا تھا تو کس قدر انداز جو ہے سخت ہو جائے قرآن مجید کے اندر، اس لیے کہ بڑے لوگوں کے معاملے بڑے ہیں. اور رب و رب المعین تنزل و عبد و عبد المعین ترقہ، اسی طرح جو بھی اونچے لوگ ہیں ازواج مطہرات ہیں، تو ان کا بھی جو بھی اظہار ناپسندیدگی ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے، اس میں الفاظ بڑے سخت ہیں. اگر تم دونوں نے کوئی گٹھ جوڑ کر لیا، ان تظاہرا علیہ محمد کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی متحدہ بھار بنا لیا، تو سن لو، فإن اللہ ہوا مولاہ و جبریل و ساحل المومنین والملائکۃ بعد ذلک ظہیر، کہ اللہ ان کا والی ہے، ولی ہے، دوست ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، پھر جبرائیل ہے، پھر تمام صالح اہل ایمان ہے، پھر یہ کہ تمام فرشتے بھی اس کے بعد ان کے پشت پناہ ہیں. تو ان کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ ان کے مقام کی مناسبت سے کرو، چاہے وہ تمہارے شوہر ہیں اور تم ان کی بیوی ہو، لیکن معاملہ کرو اس میں تمہارے امتی ہونے کا پہلو جو ہے وہ کہیں نگاہ سے اوجھل نہ ہو، وہ اللہ کے رسول ہیں تم امتی ہو. عصا ربہ، ابھی اور سختی آ رہی ہے، امید ہے کہ ان کا رب، ان طلقکن، اگر تم سب کو طلاق دے دے، ان یبدلہ ازواجن خیرا منکن، کہ بدل دے تم سے کہیں بہتر بیویاں ان کو عطا کر دے، مسلمات، مومنات، قانتات، تائبات، عابدات، سائحات، سیبات و ابکارا. یہ سارے اوصاف ان میں واو ہے ہی نہیں، بیک وقت یہ سارے اوصاف ہوں، مسلم بھی ہوں، مومن بھی ہوں، فرما بردار بھی ہوں، توبہ کرنے والیاں، عابدات، عبادت گزار، سائحات، دنیا کی لذات سے کنارہ کش، سیبات بھی ہو سکتی ہیں. حضور کے نکاح میں تو اکثر سیبہ ہی آئی ہیں. سیبہ وہ ہے جن کی پہلے کوئی شادی ہوئی ہو، طلاق ہو گئی ہو، یا یہ کہ بیوہ ہو گئی ہو، اکثر و بیشتر جو آپ کے نکاح ہیں وہ سیبات سے ہیں. وہ ابکارا، اور کنواری بھی. تو ایک غالباً جہاں تک مجھے میرا ذہن ہے صرف ایک حضرت عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو کنواری حیثیت سے آئی ہیں حضور کے نکاح میں، باقی سب کی سب صحیح بات ہی. یہ تو ہو گیا ایک خاص معاملہ عائلی زندگی سے متعلق. حاصل کیا ہوا کہ وہ معتدل معاملہ رکھو، حقوق الزوجین اپنی جگہ ہیں، فرائض الزوجین اپنی جگہ ہیں، اللہ کے حقوق اس سے بالا ہیں، ان کو اوپر قائم رکھو، اور اس کے تحت جو ہے جو بھی اللہ نے حقوق معین کر دیے، فرائض معین کر دیے، ان کو ادا کرو. لیکن یہ کہ ادھر اگر ہو گیا معاملہ تو بھی سلیقے سے ہو، بات نہیں بن رہی ہے، اگر رخصت کرنا تو شرافت کے ساتھ، اس کے یہ قواعد و ضوابط ہیں. اور اگر ادھر جانا ہے تو روکو اپنے آپ کو کہ کہیں ان کی محبت
या ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم, تو ڈرو ایسا نہ ہو کہ ان کی محبت جو ہے وہ تمہیں کسی غلط راستے پر لے جائے. اب جو حصہ آ رہا ہے سورہ مبارکہ کا, اس میں ایک تو یہ تین آیتیں درمیان میں آ رہی ہیں, وہ تو خاص طور پر جو ہے یوں سمجھیے خواتین سے متعلق نہیں ہے, مردوں سے متعلق ہیں, اور وہ اصل میں سورہ حدید کا سلسلہ جو ہے جو آخر ابارہ اختتام پر آ رہا ہے اس کا نقشہ جو ہے یہاں پر پھر آ جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. یعنی دیکھیے ایک نیگیٹو اسپیکٹ تو یہ آیا تھا, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم, یہ تو نیگیٹو ہے, اپنے آپ کو محفوظ رکھو ان کی محبت ان کی دل جوئی تمہیں غلط راستے پر نہ ڈال دے. اب یہاں جو پازیٹو ہے, تم جن کے بھی شوہر ہو اور تم جن کے بھی باپ ہو, ان کی زندگی کو دین کے رخ پر ڈالنا تمہاری ذمہ داری ہے, اپنی سی کوشش کرنا. حضرت نوح کا ایک بیٹا بھی ان کے نگاہوں کے سامنے غرق ہو گیا, کوئی بات نہیں, لیکن تم کیا کر رہے ہو؟ تم اپنے اہل و عیال کے حق میں سمجھا تم نے یہ ہے کہ صرف نان نقفے کی ذمہ داری ہے, کھانا پلانا ہماری ذمہ داری ہے بس, یہ بہت غلط ہے. بندہ مومن ہونے کے ناطے پہلا فرض یہ ہے کہ اپنے آل اپنے اولاد اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچانے کی فکر, تربیت ان کی, دین کے لیے رجحان ادا کرنا ان میں, اس کے لیے جو بھی ممکن طریقے ہو اختیار کرنا, یہ تمہاری ذمہ داری. یا ایھا الذین آمنوا, اہل ایمان بچاؤ پہلے اپنے آپ کو, فطری بات ہے, قو انفسکم, جیسے حضور فرمایا کرتے تھے اپنے خطبے میں, اوسی کم و نفسی بے تقو اللہ, میں تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں مسلمانوں کے اللہ کا تقوی اختیار, اپنے نفس کو بھی اسی طرح, قو انفسکم و اہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے, وقودھا الناس والحجارۃ, اس کا ایندھن بنے گے انسان اور پتھر, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, اور اس پر ایسے فرشتے ہیں مامور ہیں اس جہنم پر کہ جو بڑے تند خو ہیں سخت دل ہیں شداد, لا یعصون اللہ ما امرہم. اب جب تم یا تمہارے لاڈلے, تمہاری لاڈلی بیوی اور تمہارے لاڈلے بیٹے اور بیٹیاں جب جہنم میں جھونکے جائیں گے, اگر اللہ نے تمہیں بچا بھی لیا اور وہ تمہارے سامنے جہنم میں جائیں گے, تو سوچ لو ان کی چیخ و پکار اور ان کا نالا و شیون, وہ فرشتوں کا دل جو ہے اسے پسیجے گا نہیں, وہ بڑے سخت دل ہیں. اب سوچ لو کن کے حوالے کرنا چاہتے ہو, جہنم کے داروغہ کے حوالے کرنا چاہتے ہو اپنی بیویوں کو اور اپنی اولادوں کو؟ یہ محبت نہیں, یہ تو عداوت ہو گئی ہے. تم سمجھ رہے ہو کہ محبت کا مزہ ہے, یہ اعلیٰ تعلیم دلوا رہے ہیں, کون سی تعلیم دلوا رہے ہو جو انہیں دین کی طرف راغب کرنے والی ہے یا باغی کرنے والی ہے؟ یہ تمہاری رحمت ہے محبت ہے یا عداوت ہے دشمنی ہے؟ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, ان کا دل پسیجے گا نہیں, پتھر کی طرح سخت دل ہو گئے ان کے, غلاظ شداد, چیخے جاؤ چلائے جاؤ, لا شیون, لا یعصون اللہ ما امرہم, جو اللہ کا حکم ہوگا وہ اس کی نافرمانی نہیں کریں گے, جس کو جو عذاب دینا ہے وہ دیں گے, ویفعلون ما یؤمرون, اور کریں گے وہی کچھ جس کا انہیں حکم دیا جائے گا. یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم, اور کہا جائے گا اے کافروں اب آج تم کوئی بہانہ نہ بناؤ, انما تجزون ما کنتم تعملون, تمہیں وہی کچھ بدلے میں دیا جا رہا ہے جو تم عمل کر کے لائے. اس کے بعد ایک عظیم آیت آ رہی ہے اس سورہ مبارکہ, بلکہ اس پورے گروپ کے حوالے سے, جو میں نے عرض کیا تھا پل صراط کا ایک نقشہ آیا ہے وہاں, اس کی ایک جھلک یہاں بھی دکھائی گئی ہے, جو سورہ حدید میں تھا وہ یہاں ہے, یہاں اختصار کے ساتھ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اہل ایمان توبہ کرو اللہ کی جناب میں بڑے خلوص کے ساتھ اخلاص کے ساتھ. اس توبہ کو یہی نہ سمجھیے کہ خدا نہ خواستہ کوئی شراب پیتا ہے بس اسے توبہ کر لی, ٹھیک ہے یہ بھی توبہ ہے, کوئی رشوت لیتا ہے ادھر رشوت سے توبہ کر لی, یہ بھی توبہ ہے. سب سے بڑی توبہ یہ, تم جا کدھر رہے ہو, دنیا کی طرف یا آخرت کی طرف, کس کے نقش قدم کی پیروی کر رہے ہو, محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی اور کی؟ زندگی کا رخ کیا ہے؟ پلٹو لوٹو اللہ کی طرف آخرت کی طرف. جو آپ پڑھ چکے ہیں سورہ زاریات, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, لپکو اللہ کی طرف, کدھر جا رہے ہو؟ فأین تذهبون, کدھر جا رہے ہو؟
یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، غفلت میں زندگی گزر گئی، اب بھی جب تک کہ موت کے آثار شروع نہیں ہوتے، چاہے کتنا ہی بڑھاپا آ گیا، موقع ہے، فرائض دینی کو سمجھو کہ وہ کیا ہے، ان کو ادا کرنے کے لیے کمر کسو. فرائض دینی صرف نماز و روزہ ہی نہیں ہے، فرائض دینی باطل کے غلبے کے تحت اگر تم زندگی گزار رہے ہو تو اس کے خلاف بغاوت، اس کے لیے جد و جہد. یہ نہیں کہ بس کھڑے ہو نعرہ مارو اور کوئی آپ کے اوپر گولیاں چلیں، تیاری کرو اس کے لیے، جماعتی زندگی ہو، ان کی تربیت ہو. 12 برس تک مکے میں جو کرتے رہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا کوئی عکس ہو، وہ کیفیت تو پیدا نہیں ہو سکتی. یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، کوئی عکس اس کا 1000 میں ایک درجے میں کچھ تو ہو. یہ پیدا کرو، تیاری کرو، سمجھو منہج انقلاب لبوی کیا تھا. توبو اللہ توبہ نصوحا، خالص توبہ، پاک توبہ. یہ نہ ہو کہ دل میں کہیں چور رکھا ہوا ہے کہ پھر کرنا تو ہے وہی کام، توبہ کی تسبیح کر لو، وہ توبہ نہیں ہے. اگر تم خالص توبہ کرو گے، عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، امید ہے تمہارا رب تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا، نامہ اعمال کے دھبے بھی دھو دے گا. التائب من الذنب کمن لا ذنب له، جو حقیقت میں توبہ کر لے گناہ سے، وہ ایسے جیسے اس نے گناہ کبھی کیا ہی نہیں. اور یہ کہ آئندہ بھی تمہارے دامن کردار پر جو داغ ہیں وہ بھی دھو دے گا. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، داخل کرے گا تمہیں ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، جس دن کی اللہ تعالیٰ نہیں رسوا کرے گا نہ اپنے نبی کو نہ ان کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے، صلی اللہ علیہ وسلم ورضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. نورہم یسعى بین ایدیہم، ان کا نور دوڑتا ہوگا ان کے سامنے، وبایمانہم، اور ان کے داہنی طرف. وہی الفاظ ہے جو سورہ حدید میں آئے، دل میں ایمان تھا تو نور ایمان سامنے کی طرف اس کا ٹارچ کی روشنی پڑے گی، اور اعمال صالحہ کا نور داہنی طرف ہوگا، داہنا ہاتھ اعمال صالحہ کا قاسم ہے. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، اور وہ کہتے ہوں گے کہ اے رب ہمارے نور کو کامل فرما دے. اس کو مطلب سمجھ لیجئے، حضور نے فرمایا جن کو نور عطا ہوگا، کچھ لوگوں کا نور تو صرف اتنا ہوگا کہ ان کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی، وہ بھی بڑی غنیمت ہے. اندھیرے میں پگڈنڈی پر چلنا ہو تو وہ اتنی ٹارچ کی روشنی بھی وہ معلوم ہوگا، بہت غنیمت ہے. لیکن کچھ لوگوں کو ایسا نور ملے گا کہ جس کی روشنی یہاں مدینے سے صنعاء تک جائے گی، یمن کا شہر. ابو بکر صدیق کو کون سی روشنی ملے گی؟ ہمیں تو وہ ٹارچ بھی مل جائے تو بہت غنیمت ہے، لیکن جنہیں وہ تھوڑا ملے گا، کیوں تھوڑا ملا؟ کوتاہیاں تھیں، تقصیرات تھیں، کمی تھی، جتنا کرنا چاہیے تھا اتنا نہیں کیا تھا، کچھ بچا بچا کے بھی رکھا تھا. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست نہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. لہذا کم ہوگا پھر وہ دعا کریں گے، ربنا اتمم لنا نورنا، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اپنی شان غفاری سے ہماری کوتاہیوں کو ڈھانپ لے اور ہمارے نور کو بھی کامل فرما دے. اتمم لنا نورنا واغفر لنا، ہمیں بخش دے. انک علی کل شیء قدیر، یقیناً اے اللہ تو ہر شے پر قادر ہے، تیرا ہاتھ کون روک سکتا ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وما واہم جہنم وبئس المصیر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد کیجئے کافروں سے بھی اور منافقوں سے بھی. یہ آیت جون کی تو سورہ توبہ میں بھی آ چکی ہے. واغلظ علیہم، سختی کیجئے، آپ کی طبیعت میں نرمی ہے اور اس نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں منافقین، کیونکہ قانونی ان کو پروٹیکشن حاصل ہے، مسلمان تو ہیں وہ، تو آپ ان کے ساتھ بھی وہ معاملہ کرتے ہیں کہ جو اہل ایمان کے ساتھ کرتے ہیں. چنانچہ وہ کہتے ہیں ہوا عزن، یہ تو کان ہی کان ہے نرے، بس کان ہی کان ہے، سن لیتے ہیں، سمجھتے تو ہیں ہی نہیں، دماغ میں بھیجا بھیجا نہیں ہے ان کے، یہ بھی کہتے تھے وہ. لیکن آپ سختی کیجئے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وما واہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اب جو ان دو صورتوں میں خواتین کا معاملہ آیا، اس کے حوالے سے اب یہ مقام آ رہا ہے بہت اہم، اس بات کو واضح کرنے کے لیے کہ خواتین اس غلط فہمی مبتلا نہ ہوں کہ اللہ کے ہاں سوال جواب جو ہونا ہمارے شوہروں سے ہی ہونا ہے، ہم سے کیا ہے، ہم تو ان کے تابع ہیں. ہر عورت ایک مکمل انسان ہے، فل ہیومن بینگ،
اور جہاں تک اس کی ایک آنر کا تعلق ہے, ڈگنیٹی اینڈ آنر, ہیومن ڈگنیٹی, وہ بالکل مساوات طور پر شیئر کرتی ہے, اخلاقی طور پر مساوات ہے بالکل, اور ہر ذمہ دار ہے اپنے فرائض کی, عورت بھی جیسے کہ مرد ہے. اس کا اپنا ایمان ہوگا, عمل صالح ہوگا تو اللہ کے ہاں بیڑا پار ہوگا, اپنا ایمان اور عمل صالح نہیں ہے تو شوہر بڑے سے بڑا ہو وہ بچا نہیں سکے گا. یہ حقیقت کو واضح کرنے کے لیے تین خواتین, بلکہ چار خواتین کی مثال یہاں آئی ہے. ضرب اللہ مثلا للذین کفر امراۃ نوح و امراۃ لوط, اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے کافروں کے لیے, نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی. کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین, وہ دونوں تھیں ہمارے دو بہت صالح بندوں کے تحت, ان کے نکاح میں تھیں. فخانتاہما, تو انہوں نے ان سے خیانت کی. فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا, تو نہ بچا سکا انہیں ان کا شوہر, ان کے دونوں شوہر جو ہیں, نہ بچا سکے اپنی دونوں بیویوں کو کچھ بھی. بیوی بھی غرق ہوئی, حضرت نوح علیہ السلام کی وہ بیوی, اور حضرت لوط کی وہ بیوی بھی اسی طریقے سے جو پتھراؤ ہوا اسی میں ہلاک ہوئی. تو نہ یہاں وہ بچا سکی ہے, بچا سکے شوہر. وقیل ادخل النار مع الداخلین, اور کہہ دیا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ, کوئی شوہر تمہیں نہیں بچا سکتا, چاہے وہ نوح اور لوط ہو. لوط تو خیر اولو العزم من الرسل میں ان کا شمار عام طور پر نہیں ہوتا, حضرت لوط ہو بہت اولو العزم, 950 برس جنہوں نے دعوت دی. اسی لیے حضور اپنے گھر کی خواتین کو جمع کر کے پھر کہا فرمایا کرتے تھے, یا فاطمۃ بنت محمد انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا, یا صفیۃ امت رسول اللہ انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا, اے فاطمہ محمد کی نور چشم, لگتے جگر, اپنے آپ کو آگ سے نکالو, بچاؤ, مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا تمہارے بارے میں اللہ کے ہاں. اے صفیہ, اللہ کے رسول کی پھوپھی, اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ, اس لیے کہ مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا. ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امراۃ نوح و امراۃ لوط, کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین. یہ میں بیان کر چکا ہوں ایک دفعہ پہلے بھی, کہ اہل تشیع کا خیال یہ ہے کہ یہ زانیاں تھیں دونوں بیویاں. اہل سنت اس کو تسلیم نہیں کرتے. خیانت صرف اسی معاملے میں نہیں ہوتی, خیانت رازداری میں سب سے بڑی خیانت ہے, کہ جو راز ہوتے تھے یہ وہ اپنے دشمن, جو حضور انبیاء کے رسولوں کے دشمن تھے, اپنی قوم کے لوگوں کو ان کے راز پہنچا دیتی تھی, یہ خیانت تھی. اس لیے کہ سورہ نساء میں جو آیا ہے فصالحات و قانتات حافظات للغیب, غیب کے اندر حفاظت کرنا پوری. ظاہر بات ہے کہ بیوی سے زیادہ بڑھ کر تو کوئی نہیں ہوتا کہ جو شوہر کی باتوں سے واقف ہو, تو یہ خیانت ہے اہل سنت کے نزدیک. لیکن بہرحال نتیجہ یہی ہے کہ وہ پھر جہنمی ہے, اور صرف نبی کی بیوی ہونے کے ناطے سے انہیں چھٹکارا نہیں مل جائے گا. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون, اور اہل ایمان خواتین کے لیے اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے فرعون کی بیوی کی, آسیہ ان کا نام تھا. اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, اب اس ایک جملے میں ان کی پوری ذہنی اور نفسیاتی کیفیت سامنے آ رہی ہے, جبکہ اس اللہ کی بندی نے کہا پروردگار میرے لیے تو جنت میں اپنے پاس ایک مکان بنا لے, ونجنی من فرعون وعمله, مجھے نجات دے اس فرعون سے بھی اور اس کے عمل سے بھی, ونجنی من القوم الظالمین, اور اللہ جلد از جلد مجھے نجات دے ان ظالموں کی قوم سے. یعنی موت کی آرزو کر رہی ہیں, محل میں عیش و آرام ہر طرح کا حاصل ہوگا, کیا نہیں ہوگا, لیکن اللہ کے ساتھ ایمان کا معاملہ یہ ہے, اور شوہر کا جو بھی خدائی کا دعویٰ کر کے بیٹھا ہوا ہے, کیا اس نے کفر کا اور اس کا معاملہ ہے, تو ان کے اندر بیزاری کتنی ہے اپنے اس شوہر سے. تو گویا کہ دو انتہائی مثالیں آ گئیں, بہترین شوہروں کے ہاں بدترین انجام والی بیویاں, اور بدترین شوہر کے ہاں بہترین انجام والی بیوی جس کا کہ ذکر ہو رہا ہے. اور سب سے اونچی جو خواتین ہوں گی حضرت مریم, حضرت آسیہ, حضرت خدیجہ, حضرت عائشہ, حضرت فاطمہ, یہ یوں سمجھیے چوٹی کی خواتین ہوں گی قیامت میں. تو اس حوالے سے یہ جو آسیہ ہیں یہ بھی انہی میں. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا, تیسری مثال دی ہے, عورت خود بھی نیک ہو اور اسے نیک تربیت مل جائے, نیک ماحول مل جائے. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا, حضرت زکریہ جو ہیں انہوں نے ان کی کفالت کی, ان کی پرورش کی, ان کو اپنے پاس رکھا, تربیت کی, ایک نبی کے آغوش تربیت میں پلی ہیں.
لہذا وہ نور علی نور ہے. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْسَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا, تو ہم نے پھونک ماری اس میں اپنی روح کی. وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا, اور اس نے تصدیق کی اپنے رب کی تمام باتوں کی جو بھی وحی کے ذریعے سے فرشتے بتاتے رہے کہ اے مریم تجھے اللہ نے چن لیا ہے, اور اے مریم تمہارے لیے اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ تیرے ہاں بیٹا ہوگا. یہ ساری باتیں انہوں نے مانی, تسلیم کی. صدقت بے کرے مات ربہا و کتبہ, ہی اور جو اس کی کتابیں تھیں, ظاہر بات ہے کہ تورات ان کے پاس موجود تھی, زبور ان کے پاس موجود تھی, انبیاء کے اور صحیفے ان کے پاس موجود تھے. یہ تو صرف 1900 سال پہلے کی بات ہے جو ہم کر رہے ہیں اس وقت. آل دی پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ, ان کے تمام صحیفے, پوری اولڈ ٹیسٹمنٹ موجود تھی. وَكُتُبِهِ ہی, اس کی تمام کتابوں کی انہوں نے تصدیق کی. وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ, اور وہ تو بہت ہی فرما بردار بندیوں میں سے تھیں. تو تین چیزیں تو آ گئیں, چوتھی کسر رہ گئی کہ نہیں رہ گئی, آپ نے کچھ سوچا یا نہیں؟ بہترین شوہر کے ہاں بدترین بیوی, بدترین شوہر کے ہاں بہترین اور خاتون. ایک خاتون نور علی نور, خود بھی نیک ماحول بھی نیک. چوتھی کون سی بات رہ گئی؟ خود بھی بدتینت اور شوہر اس سے بڑھ کر, بلکہ یہ کہنا مشکل ہو جائے کہ شوہر زیادہ بدتینت ہے یا وہ خود زیادہ بدتینت ہے. اس کی مثال معلوم ہے کہاں ہے؟ تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنی عنہ مالہ و ما کسب سیصلی نارن ذات لہب و امراته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. یہ پھر جب وہاں پہنچیں گے پڑھیں گے. شوہر بھی بدتینت, بیوی بھی بدتینت. ظلمات بعضها فوق بعض. اللہ کے فضل و کرم سے سورہ تحریم ختم ہوئی. اب ہم پھر آ رہے ہیں مکی جنت میں داخل ہو رہے ہیں. یہاں سے اب آخری گروپ شروع ہو رہا ہے. آخری منزل تو سورہ قاف سے شروع ہوئی تھی. چھٹا گروپ مکی اور مدنی صورتوں کا یہاں ختم ہو گیا. 7 سورتیں, حسین ترین صورتیں قرآن کی. وہ پہلی 7 سورتیں تھیں, سورہ قاف, سورہ زاریات, سورہ طور, سورہ نجم, سورہ قبر, سورہ رحمان, عروس القرآن, پھر سورہ واقعہ. پھر یہ 10 سورتیں آ گئیں, سورہ حدید, سورہ مجادلہ, سورہ حشر, سورہ ممتحنہ, سورہ صف, سورہ جمعہ, سورہ منافقون, سورہ تغابن, سورہ طلاق, سورہ تحریم. اب پھر یہ مکی قرآن مجید, یہ آخری گروپ ہے. اس میں بھی پہلی 6 سورتیں جو ہیں وہ 3-3 کے سب گروپس کی شکل میں ہیں. سورہ ملک بڑی, جیسے سورہ قاف وہاں تھی اسی مقام پر یہاں سورہ ملک ہے. بہت جامع اس کی تاثیر, اور یہ بہت حضور کو عزیز تھی. آپ کی کے معمولات میں سے تھا رات کو سوتے ہوئے آپ سورہ ملک پڑھا کرتے تھے, اور اس کی آپ نے تلقین کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بڑی بابرکت ہے وہ ہستی جس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی, راج اس کا ہے. یہ ہے دین کا سیاسی پہلو. پوری کائنات پر اس کا راج چل رہا ہے. دنیا میں بغاوت ہے. کیوں ہے؟ وہ اپنے ایمان کے دعوے داروں کا امتحان لینا چاہتا ہے بس. ورنہ سورج, چاند, گیلیکسیز, پوری کائنات اور خود ہمارے جسم کا ایک ایک ذرہ اس کے قانون کا پابند ہے, تابع ہے. ہمارا جسم ہمارے اختیار میں کہاں ہے؟ میں تنگ آ جاتا ہوں, 2 دن ہوتے ہیں یہاں سے تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے, جب تک کہ وقت لگتا ہے کینچی لے کر بیٹھتا ہوں. اگر میں چاہوں کہ یہاں بال نہ آئے, میرا جسم ہے, میرا تو اختیار نہیں, وہ تو آئیں گے. تو ہمارا جسم بھی, جہاں تک اس کی فزیولوجی کا تعلق ہے, اس کی اناٹومی کا تعلق ہے, یہ سارا اللہ کے قانون کے تابع, میرے تابع تو نہیں. میں چاہوں میرا دل ذرا رک جائے, جب چاہوں میں اس کو سٹارٹ کر دوں, تو یہ تو نہیں ہوگا. جب بند ہوگا بند ہو جائے گا, میرے اختیار میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ جو ہماری اختیاری زندگی ہے اس میں ہم نے طے کر لیا ہے کہ اللہ کی نہیں مانیں گے, اپنی مانیں گے, اپنی مانیں گے, اپنی بیویوں کی مانیں گے, اور جو بھی نظام ہے اس کا, اس کے ساتھ وفاداری کریں گے, چاکری کریں گے, ان کی ملازمت کریں گے, ان کے رتھوں کے اندر ہم بیل بن کر جتیں گے تاکہ ہمیں عیش ملے, دنیا کے اندر ہمارے لیے مقامات ہوں, ہماری عیش ہو, بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ ہے اصل میں امتحان. ورنہ بادشاہی یہاں اب بھی اسی کی ہے. یہ صرف ہلدی کی گانٹھ ہے جسے لے کر ہم پنساری بن کر بیٹھ گئے. میری مرضی, میرا خیال, میرا نظریہ یہ ہے. اور ہمارے نزدیک جو ہے طریقت کم المسلح, ہمارے جو کلچر ہے, مثالی نظام جو ہم نے بنایا ہے, ہمیں اس کو, اس کی حفاظت کرنی ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا,
اب دیکھیے ہم نے حیات انسانی کا جو اب تک سمجھا ہے جس کو کہ عمر نے جو کہ بہت بڑا شاعر ہے اس نے اپنی بیوی سے خطاب کر کے کہا ہے حیاتن ثم موتن ثم بعثن حدیث و خرافات یا ام عمری، یہ کیا ہے زندگی پھر موت پھر زندگی، یہ کیا سب حدیث و خرافات معاذ اللہ. ہم نے بھی دیکھا پہلے کنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، یہ وقفے کیوں ڈالے گئے، یہ موت کا وقفہ کیوں ڈال کر زندگی کا ایک حصہ نکال دیا علیحدہ، 30 40 50 60 سال یہ دنیا کی زندگی پھر موت کا وقفہ. موت ایک زندگی کا وقفہ ہے یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر، کیوں؟ اس کی حکمت بتائی جو ہم پڑھائیں سورہ واقعہ میں، قدرنا بینکم الموت، تمہاری ہی زندگی کا تسلسل ہے جس میں ہم نے ایک وقفہ موت کا ڈال دیا ہے. کیوں ڈالا ہے؟ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ جو چنک علیحدہ کیا ہے یہ اس لیے کہ تمہاری آزمائش ہو، امتحان ہو، تمہیں جانچا جائے. وہ 3 گھنٹے کا امتحان ہوتا تھا جو دیتے تھے تم کبھی اسکولوں میں، اب یہ 30 برس کا سمجھ، اور واقعی 30 برس ہی ہوتے ہیں آدمی کے پاس. پہلی زندگی کے 20-25 برس ویسے گزر گئے، شعور ہی ابھی نہیں ہے، اور پھر ایک خاص عمر کے بعد جو ہے آگاہ ڈھیلے پڑ گئے، اور پھر یہ کہ لے کیلا یا لما من بعد علم شیا، 30 نہیں ہوں گے 40 مل جائیں گے آدمی کو، کام تو یہی ہوتا اس کی زندگی کا. نہیں اس لیے ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ تمہیں جانچے پرکھے دیکھے تم میں سے کون ہے اچھے عمل کرنے والا. اب دیکھیے علامہ اقبال کی جو نظم ہے زندگی کے موضوع پر، واقعہ یہ ہے کہ بہت چوٹی کی چیز ہے، بہت عمدہ چیز. تو اسے پیمانہ امروز فردا سے نہ ناپ، جاوداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی. قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، جیسے سمندر میں ایک بلبلا سا ہوتا ہے، کتنی زندگی ہوتی ہے بلبلے کی. قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہے کبھی جان اور کبھی تسلیم جان ہے زندگی، کبھی زندگی جان سے مترادف ہے، عبارت ہے، کبھی جان دینا اصل زندگی ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون، ہے کبھی جان اور کبھی تسلیم جان ہے زندگی، اصل زندگی جو ہے وہ جان دے دینے سے حاصل. الذي خلق سبع سماوات طباقا، وہ اللہ جس نے بنائے 7 آسمان ایک دوسرے کے اوپر. آیات متشابہات میں سے، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، تم نہیں دیکھ پاؤ گے اللہ کی تخلیق میں کہیں کوئی فرق، اتنا محکم نظام ہے، اتنا محکم نظام. کیا کسی سائنسدان نے آج تک یہ بھی کہا کہ تخلیق میں یہاں نقص ہے؟ کسی نے کہا؟ زوالوجی کی فیلڈ میں یا باٹنی کی فیلڈ میں یا کسی اور فیلڈ میں، جیولوجی کی فیلڈ میں، اسٹرانومی کی، کسی نے کہا ہے؟ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور، پھر ذرا دوبارہ لوٹا لو اپنی نگاہ، دیکھ لو ہر میدان میں، دیکھ لو کہیں تمہیں کوئی رکھنا نظر آتا ہے؟ اگر یہ تخلیق کامل ہے تو کامل حقیقت میں کون ہے؟ اس کا خالق، اس کا باری، اس کا مصور، بس یہ نظر نہیں آتا. سائنسدان سب کچھ دیکھ رہے ہیں، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. بڑے بڑے صاحب بصیرت اور بڑے بڑے عقل مند اپنی ناک پتلے کے پتھر سے ٹھوکر کھاتے ہیں، دیکھ رہے ہیں ٹیلیسکوپ سے ٹھوکر کھا رہے ہیں وہاں جو سامنے پتھر پڑا ہوا ہے اسے. یہ ہو رہا ہے آج ہمارے ساتھ، سپر جیل کا بسرا کر رہے ہیں، پھر لوٹاؤ ذرا اپنی نگاہ کو 2 مرتبہ اور. ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر، تمہاری نگاہ تھک ہار کر لوٹ آئے گی، تمہیں ہماری تخلیق میں کہیں کوئی رکھنا، کوئی دراڑ نظر نہیں آئے گی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.